إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون برادران ملت بزرگان دين عزیز ساتھیوں اور ملت اسلامیہ سے وابستہ میری منزہ اور مطہرہ ماؤں اور بہنوں اللہ تبارک و تعالی نے بنی نوع آدم کو مٹی سے پیدا کیا اور تمام انسانوں کا باپ حضرت آدم علیہ السلام کو بنایا گویا تمام انسانوں کی بنیاد تو ایک ہے لیکن اس بنیاد کے ایک ہونے کے باوجود بھی انسان مختلف اعتبار سے مختلف نظر آتا ہے ایک انسان دوسرے انسان سے شکل و صورت کے اعتبار سے مختلف ہوتا ہے کوئی بڑا خوبصورت ہوتا ہے تو کوئی بدصورت ہوتا ہے کوئی کالے رنگ کا ہوتا ہے تو کوئی گورے رنگ کا ہوتا ہے ایک انسان دوسرے انسان سے معاشی اعتبار سے مختلف نظر آتا ہے کوئی مالدار ہوتا ہے تو کوئی غریب ہوتا ہے کوئی بخیل ہوتا ہے تو کوئی سخی ہوتا ہے ایک انسان دوسرے انسان سے ایمان اور عمل صالح کے اعتبار سے مختلف نظر آتا ہے ایک انسان مومن ہوتا ہے تو دوسرا شخص کافر ہوتا ہے ایک شخص بڑا نیک و پارسا ہوتا ہے تو دوسرا شخص فاسق و فاجر ہوتا ہے الغرض بنیاد سب کی ایک ہے بنیاد سب کی حضرت آدم علیہ السلام ہے لیکن انسان مختلف اعتبار سے مختلف نظر آتا ہے لیکن ان تمام اختلافات کے باوجود بھی ایک نقطہ ایسا ہے کہ جس نقطے پر تمام انسان متفق نظر آتے ہیں اور وہ نقطہ ہے خوشگوار زندگی ہر انسان چاہتا ہے کہ زندگی گزارو تو خوشگوار زندگی گزارو ایک تاجر جو صبح سے لے کر شام تک پسینے سے شرابور ہو کر اپنے کاروبار میں وسعت لانے اور زیادہ سے زیادہ نفع کمانے کی کوشش کرتا ہے اس کی بھی یہی خواہش ہوتی ہے کہ زندگی گزارو تو خوشگوار زندگی گزارو ایک کسان جو صبح سے لے کر شام تک اپنی مزدوری کرتے ہوئے پسینے سے شرابور ہوا رہتا ہے اس کی بھی یہی خواہش ہوتی ہے کہ زندگی گزارو تو خوشگوار زندگی گزارو ایک مومن اور ایمان و عمل صالح کرنے والا شخص بھی اس کے بھی یہی خواہش ہوتی ہے کہ زندگی گزارو تو خوشگوار زندگی گزارو اور ایک شخص
جو کافر و فاسق ہے اللہ رب العالمین کی دن رات نافرمانیاں کرتا رہتا ہے اس کی بھی یہی خواہش ہوتی ہے کہ زندگی گزاروں تو خوشگوار زندگی گزاروں. الغرض ہر کوئی ہی چاہتا ہے کہ زندگی گزاروں تو خوشگوار زندگی گزاروں, لیکن کیا اللہ رب العالمین ہر ایک کو خوشگوار زندگی عطا کرتا ہے؟ کیا اللہ رب العالمین ہر شخص کو خوشحالی کی زندگی عطا کرتا ہے؟ اسی سوال کو آپ دوسرے ناحیے سے اس طرح سمجھ سکتے ہیں کہ آج جہاں سارے عالم نے بالخصوص عالم اسلام نے ظلم و بربریت کا ماحول ہے, ایک انسان دوسرے انسان کا حق چھین رہا ہے, حق سلبی کا ماحول پیدا ہو چکا ہے, ایک دوسرے کی عزت و آبرو پر کیچڑ اچھالا جا رہا ہے, اور غیر تو غیر خود مسلمان آپسی انتشار و اختلاف میں اس قدر پڑے ہوئے ہیں کہ بھلا امید نہیں کی جا سکتی کہ مسلمانوں کے باہمی اختلافات بھی اس قدر گرے ہو سکتے ہیں. آپ دیکھ لیں کہ اگر کوئی شخص کوئی حق پرست شخص مسجد کی تعمیر کر دیتا ہے, مسجد کی بنیاد رکھ دیتا ہے, تو سارا باطل اس حق پرست کے خلاف کھڑے ہو کر اس مسجد کو منہدم کرنے, اس مسجد کو توڑنے کے لیے اکٹھا ہو جاتا ہے. چند دنوں پہلے کی بات ہے کہ حماس کی جو تنظیم ہے اس کے جو بانی ہیں ان کو قتل کر دیا گیا, ان کو شہید کر دیا گیا. ان کے اعتقادی اختلافات اپنی جگہ پر, عقیدے کے اختلافات اپنی جگہ پر, ہم یقیناً عقیدے کی بنیاد پر ان کی مخالفت کرتے ہیں, لیکن انہوں نے یہودیوں کے خلاف جو لڑائی لڑی ہے, انہوں نے یہودیوں کی مسکراہٹ کو چھیننے کی جس قدر کوشش کی ہے, یقیناً اس حق کی بنیاد پر ہم ان کی حمایت بھی کرتے ہیں. اور آخر یہ کون سی بلید ذہنی کی بات ہے, یہ کون سی عقل مندی کی بات ہے کہ آپ کی حمایت میں لڑنے والا شخص اگر موت مر جائے, اگر اس کو قتل کر دیا جائے تو آپ ڈھول تاشے پیٹیں؟ یقیناً جو شخص ہماری حمایت کرتا ہے ہم اپنی حمایت کے تئیں اس کے حق میں کھڑے ہوں گے اور اس کے تئیں روئیں گے اور اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں اس کے لیے مغفرت بھی طلب کریں گے. لیکن جب اس طرح کے تمام تر قائلین ہمارے یہاں موجود ہوتے ہیں, اس طرح کے قائلین کو ہم سے چھین لیا جاتا ہے, جب اس طرح کے اختلافات پیدا ہوتے ہیں تو اللہ رب العالمین بندوں سے خوشگوار زندگی کو بھی چھین لیتا ہے. تو آخر وہ کون سے اسباب ہیں, وہ کون سے عوامل ہیں کہ جن اعمال کو کرنے کی بنیاد پر ہم خوشگوار زندگی گزار سکتے ہیں؟ آئیے قرآن و حدیث کی بنیاد پر چند اسباب و عوامل کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں. سب سے پہلا سبب ہے ایمان اور عمل صالح. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا, من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة, کہ جو بھی شخص نیک عمل کرے خواہ مرد ہو یا عورت ہو, بس شرط یہ لگا دی کہ کوئی بھی شخص نیک عمل کرے بس یہ کہ اس کے اندر ایمان موجود ہو, تو مومن ہو, ایمان اور عمل صالح کی صفت اس میں پائی جائے گی. اللہ رب العالمین نے کہا فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً, ہم اسے خوشگوار زندگی عطا کریں گے, ہم اسے خوشحالی کی زندگی عطا کریں گے. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اور جو کچھ بھی وہ عمل کرتا ہے ان اعمال سے کہیں بہتر بدلہ ہم اسے عطا فرمائیں. دوسری جگہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا, الذين امنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب, کہ جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے ایمان و عمل صالح کی صفت ان میں پائی گئی, طوبى لهم, ان کے لیے خوشگواری ہے, ان کے لیے خوشحالی ہے, وحسن مآب, اور بہترین ٹھکانہ ہے. یہ اللہ رب العالمین کا آپ سے وعدہ ہے کہ اگر ایمان اور عمل صالح کی صفات آپ کے اندر پائی جاتی ہیں تو اللہ رب العالمین ضرور بالضرور آپ کو خوشگوار زندگی عطا کرے گا. یہ اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے, اور جب اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے تو ان اللہ لا یخلف المیعاد, اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی مخالفت نہیں کرتا. لہذا اپنے اندر ایمان کو لائیں اور صحیح معنوں میں ایمان سے اپنے آپ کو متصل کریں, اور عمل صالح جو عمل حقیقی معنوں میں اللہ رب العالمین کو مطلوب ہے وہ عمل کر کے دکھلائیں. دوسرا اصول نماز ہے. نماز ایک ایسی چیز ہے کہ عامت المسلمین کو, عام مسلمانوں کو اس بات کی شکایت ہوتی ہے کہ ہمارے علماء تمام تر اختلافات کو چھوڑ کر, تمام تر فتنوں کو چھوڑ کر بالکل نمازی پر ترغیب کیوں دلاتے رہتے ہیں, نمازی پر کیوں کہتے رہتے ہیں؟ یاد رکھیے یہی وہ نماز ہے جو آپ کے اور کفر کے درمیان, آپ کے اسلام اور کفر کے درمیان حد فاصل ہے. یہی نماز ہے جو طے کرے گی کہ آپ مسلمان ہیں یا کافر ہیں. یہی نماز ہے جو
جو آپ کے اور کفر کے درمیان حد فاصل ہے, فرقان میں فارق ہے, فرق کرنے والی چیز ہے. اسی انگریز فلسفی سے پوچھا گیا کہ بھلا یہ بتائیے کہ مسلمانوں میں جو نماز کا تصور پایا جاتا ہے آخر یہ نماز ہے کیا؟ اس شخص نے نماز کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ نماز ایک ایسی چیز ہے کہ مسلمانوں کے علماء نے انہیں سب سے زیادہ اس چیز کی ترکیب دی, لیکن عام المسلمین نے, عام مسلمانوں نے سب سے زیادہ اسی چیز کو چھوڑا ہے. انہوں نے یہ تعریف کی ہے نماز کی. آپ خود سوچئے کہ غیروں کے نزدیک ہماری اور ہماری عبادتوں کی کیا اوقات رہ گئی ہے, کیا حیثیت رہ گئی ہے کہ انہوں نے جو تعریف کی ہے آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں. اور اسی نماز کی بنیاد پر آپ خوشگوار زندگی بھی گزار سکتے ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین. اے وہ لوگوں جو ایمان لائے, صبر و صلات کے ذریعے اللہ رب العالمین کی مدد طلب کرو, یقینا اللہ تبارک و تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اور یہی نماز کی برکت ہے کہ جس کے سلسلے میں حافظ ابن عساکر رحمہ اللہ تاریخ دمشق میں ایک واقعہ نقل کرتے ہیں کہ ایک شخص اپنی سواری پر بٹھا کر لوگوں کو دمشق سے لے کر زہرانی کا سفر کیا کرتا تھا. اپنے روزانہ کے معمول کے مطابق اپنی سواری کو لے کر حاضر ہوا, پیچھے ایک شخص کو سوار کر لیا اور دمشق سے زیدانی کی طرف نکل پڑا. اپنے عام معمول کے مطابق جس راستے سے گزرتا تھا اسی راستے سے گزرنے لگا. اس شخص نے جو پیچھے سوار تھا اس شخص سے کہا کہ بھائی آپ فلا راستے سے نہ چل کر فلا راستے سے چلیے, یہ راستہ پر خطر ہے, آپ فلا راستے سے چلیں گے تو محفوظ رہیں گے. اس شخص نے کہا بھائی سواری کا مالک میں ہوں, میرا روزانہ کا معمول ہے, میں اسی راستے سے گزرتا ہوں, بھلا یہ راستہ کیسے پر خطر ہو سکتا ہے. بہرحال اس شخص کے اصرار کی بنیاد پر اس شخص نے راستہ بدل لیا اور چل پڑا اس راستے کی طرف. جب اس راستے پر چل پڑا تو آگے جا کر دیکھتا ہے کہ ایک تاریخ وادی, اور اس تاریخ وادی میں لوگ قدر کیے پڑے ہوئے ہیں, مقتولین کے ایسے سے لوگ وہاں پر پڑے ہوئے. وہ شخص سمجھ گیا کہ پیچھے جو میرے سوار ہیں وہ مجھے قتل کرنے کا ارادہ رکھتا ہے. اس شخص نے کہا بھائی تم میری یہ اونٹنی لے لو, میری یہ سواری لے لو, میرا مال لے لو, لیکن مجھے چھوڑ دو. پیچھے بیٹھے شخص نے کہا کہ دیکھو تمہیں قتل کرنے کے بعد یہ مال تو میرا ہو ہی جائے گا, تمہیں قتل کرنے کے بعد یہ اونٹنی تو میری ہو ہی جائے گی, اصل مقصد تمہیں قتل کرنا ہے. اس شخص نے کہا اگر قتل کرنے کا ارادہ رکھتے ہی ہو تو بس ایک چیز کی رخصت چاہتا ہوں. کہا کیا رخصت چاہتے ہو؟ کہا دو رکعت نماز پڑھنے کی رخصت چاہتا ہوں. وہ شخص خود اپنی زبانی یہ واقعہ بیان کرتا ہے کہ میں نماز پڑھ رہا تھا کہ دوسری رکعت میں میری زبان سے یہ آیت جاری ہوئی اللہ رب العالمین کے حکم سے, امن یجیب المضطر اذا دعا, کون ہے وہ ذات کہ جب پکارنے والا اسے پکارتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کی پکار کو قبول کرتا ہے. یہ آیت کا نکلنا ہی تھا زبان سے کہ فرشتے سے اللہ رب العالمین کی جانب سے ایک فرشتے کا نزول ہوا اور پہاڑ کے کنارے سے وادی کے کنارے سے ایک فرشتہ آیا اور اس ظالم شخص کی گردن پر تلوار مار دی اور نتیجتاً وہ شخص زمین پر گر پڑا. یہ اللہ رب العالمین کی جانب سے مدد آتی ہے جب بندہ حقیقی معنوں میں خشوع و خضوع کے ساتھ, تذلل کے ساتھ اللہ رب العالمین کے خوف اور اس کی للہیت کے ساتھ عبادت کو انجام دیتا ہے تو اللہ رب العالمین نہ جانے کس کس واسطے سے, کس کس وسیلے سے آپ کی مدد کرتا ہے. تیسرا اصول وہ ہے تقویٰ. تقویٰ کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین آپ کو جن چیزوں کا حکم دیا ہے آپ ان چیزوں کو بچا لائیں, اور اللہ رب العالمین نے جن چیزوں سے روکا ہے ان چیزوں سے رک جائے. اگر یہ تقویٰ شعاری آپ کے اندر پائی جاتی ہے تو اللہ رب العالمین اس تقویٰ شعاری کی بنیاد پر آپ کو خوشگوار زندگی عطا کرے گا. فرمان باری تعالیٰ ہے, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, کہ جو اللہ رب العالمین کا تقویٰ اختیار کرے گا, جو اللہ رب العالمین کے عوامل کو بجا لائے گا, جو اللہ رب العالمین کے نواہی سے بچے گا, اللہ رب العالمین نے جن چیزوں کا حکم دیا ہے ان چیزوں پر عمل کرے گا, جن چیزوں سے رکنے کو کہا ہے ان چیزوں سے اگر کوئی شخص رکے گا اللہ رب العالمین ایسے شخص کے لیے مصیبت سے نکلنے کا راستہ فراہم کر دے گا. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اور ایک ایسی جگہ سے رزق دے گا جس کا اسے وہم و گمان بھی نہیں ہوگا. دوسری جگہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا, کہ جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقویٰ اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اس شخص کے لیے مشکلات سے نکلنے کے لیے آسانیوں کے راستے فراہم کر دے گا, اس کے لیے آسانیاں رب العالمین فراہم کر دے گا جن آسانیوں کی بنیاد پر وہ خوشگوار زندگی عطا گزار سکے گا. بھلا آپ سوچئے کہ کیا یہ تقویٰ شعاری ہمارے اندر پائی جاتی ہے؟ سوشل میڈیا کے محققین نے اس کی تحقیق کی
और सर्वे किया कि वो औरतें जो सोशल मीडिया पर आकर सारी दुनिया के सामने अपने जिस्म की नुमाइश कर रही होती हैं, भला वो औरतें किन किन मजाहिब से ताल्लुक रखती हैं। तो सर्वे का नतीजा ये निकला कि वो औरतें जो सारी दुनिया के सामने अपने जिस्म की नुमाइश कर रही होती हैं, वो 40% मुसलमान औरतें हैं। आप जरा गौर कीजिए, 40% मुसलमान औरतें एक तरफ और दीगर तमाम मजाहिब की औरतें एक तरफ, जब हमारे घर में हर हर घर की एक बेटी अपने जिस्म की नुमाइश सारी दुनिया के सामने कर रही होगी, तो आप किस खुशगवार जिंदगी की उम्मीद कर रहे हैं? जबकि अल्लाह रब्बुल आलमीन का तो आपसे वादा है कि अगर आप तक्वा शियारी इख्तियार करते हैं तो जरूर भी जरूर अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको खुशगवार जिंदगी अता करेगा। और हम लोगों को हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु के उस कौल को समझ लेना चाहिए। حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ تابعین سے کہا کرتے تھے، انکم لتعملون اعمالا هی ادق فی اعینکم من الشعر وان کنا لنعدها علی عهد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من الموبقات۔ کہتے ہیں حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ تابعین سے کہتے ہیں کہ تم لوگ بہت سے ایسے اعمال کرتے ہو جو تمہاری نظر میں بات سے بھی زیادہ باریک ہیں، ایسے ایسے گناہ تم لوگ انجام دیتے ہو جو تمہاری نظروں میں بات سے بھی زیادہ باریک اور معمولی ہیں، جبکہ ہم اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان گناہوں کو خلاف کرنے والے گناہوں میں، کبائر گناہوں میں شمار کیا کرتے تھے۔ یہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ تابعین کو کہہ رہے ہیں، وہ تابعین جو خیر القرون سے تعلق رکھتے ہیں، قرون مفضلہ سے تعلق رکھتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے بعد سب سے افضل لوگ ہیں اور اللہ اور اس کے رسول کی سب سے زیادہ اتباع اور پیروی کرنے والے لوگ ہیں۔ ان سے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ تم بہت سے ایسے اعمال کرتے ہو جو تمہاری نظر میں بال سے بھی زیادہ باریک ہیں، جبکہ ہم ان کو ہلاک کرنے والے گناہوں میں شمار کیا کرتے تھے۔ آپ سوچئے اگر تابعین کا یہ حال ہے تو ہم جیسے گناہکاروں، خطاکاروں اور سیاہکاروں کا کیا حال اور کیا المیہ ہونا چاہیے۔ اس لیے تقوی شعائی کو اپنے اندر پیدا کیجئے۔ چوتھا اصول ہے توبہ و استغفار، کہ گناہ ہو جائے تو کوئی بات نہیں، اللہ رب العالمین موجود ہے، اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں حاضری دیجئے، اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کیجئے۔ خود اللہ رب العالمین نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا، استغفروا ربکم انہ کان غفارا، اپنے رب سے مغفرت طلب کیجئے، یقیناً آپ کا رب بڑا بخشنے والا، بڑا غفور الرحیم ہے۔ اللہ رب العالمین نے کہا کہ جب استغفار کرو گے، اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کرو گے، یرسل السماء علیکم مدرارا، اللہ رب العالمین آسمان سے تمہارے لیے موسلادھار بارش نازل فرمائے گا، وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، تمہیں مال و اولاد سے نوازے گا، وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور تمہارے لیے نہریں بہائے گا، اللہ رب العالمین تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا اور جنت کے باغات تمہارے لیے تیار کر کے رکھے گا۔ یہ استغفار کی برکت ہے۔ آج اگر بعض علاقوں میں بارش نہیں ہوتی ہے تو اس کا بہت بڑا سبب توبہ و استغفار سے محرومی ہے، کہ ہم توبہ و استغفار نہیں کرتے، گناہوں پر مصر رہتے ہیں، انہی گناہوں پر اصرار کیے رہتے ہیں، ڈٹے رہتے ہیں، اور ان گناہوں کے اصرار کی بنیاد پر اللہ رب العالمین ہمیں اپنی بہت سی نعمتوں سے محروم رکھتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ابو العالیہ رحمت اللہ علیہ نے کہا تھا، انی لارجو اللہ یہلک عبد بین نعمتین، نعمت یحمد اللہ علیہا وذنب یستغفر اللہ منہ۔ انہوں نے کہا کہ مجھے امید ہے کہ بندہ دو نعمتوں کے درمیان کبھی ہلاک نہیں ہو سکتا۔ اگر بندہ دو نعمتوں کے درمیان ہے تو ان دو نعمتوں کے درمیان کبھی بھی ہلاک نہیں ہو سکتا۔ ایک تو وہ نعمت جس پر اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا بیان کی گئی ہو، اور ایک وہ گناہ جس گناہ کے مرتکب ہونے کے بعد اللہ رب العالمین سے مغفرت طلب کی جائے۔ اگر یہ دو چیزیں انسان کے اندر آ جائے کہ جو نعمت مل رہی ہے اس نعمت پر اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا بیان کرے، اللہ رب العالمین کا شکر بجا لائے، اور جو گناہ کر رہا ہے ان گناہوں کی مغفرت اللہ رب العالمین سے طلب کرے، تو بندہ کبھی بھی ہلاکت کو منہ نہیں لگا سکتا، کبھی بھی ہلاک نہیں ہو سکتا۔ یہ توبہ و استغفار کی برکت ہے۔ پانچواں اصول ہے دعا۔ دعا کے سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان ربکم حی کریم استحی من عبدی ان یرفع الیہ یدیہ فیردہما صفرا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقیناً تمہارا رب بڑا باحیا سخی ہے، تمہارا رب کہ جب اس کے سامنے بندہ اپنے دونوں ہاتھ پھیلاتا ہے تو اسے شرم آتی ہے، اسے حیا آتی ہے کہ اپنے بندوں کو خالی ہاتھ لوٹا دے۔ یہ اللہ رب العالمین کے شایان شان ہے ہی نہیں، یہ اللہ رب العالمین کو لائق و سزاوار ہے ہی نہیں کہ بندہ اس کے سامنے اپنے دونوں ہاتھ کو پھیلا
پھیلا دے اور اللہ رب العالمین اسے خالی ہاتھ لوٹا دے. ایک دوسری حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کرہ زمین پر ایسی کوئی چیز ہے ہی نہیں کہ بندہ اسے اللہ رب العالمین سے طلب کرے اور اللہ رب العالمین اسے اس چیز سے نہ نوازے. صحابہ کرام نے سوال کیا اذن نغفر کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہی بات ہے تو ہم زیادہ سے زیادہ دعا کریں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم زیادہ سے زیادہ دعا کرو گے تو یاد رکھو اللہ اکبر اللہ رب العالمین اس سے بھی زیادہ دینے والا ہے. تم جتنی دعائیں کرو گے تمہاری دعائیں ماند پڑ جائیں گی, تمہارا یہ ہتھیار ٹوٹ پڑ جائے گا, لیکن اللہ رب العالمین تمہاری دعاؤں کو قبول کرے گا اور جو مانگو گے اللہ رب العالمین تمہیں وہ چیز عطا کرے گا. چھٹا اصول وہ ہے ذکر الہی, کہ جب انسان کا زبان انسان کی زبان ذکر الہی سے تر ہو, اس کے اعضاء و جوارح ذکر الہی میں مشغول ہو تو یقینا پہاڑ جیسی مصیبتیں انسان کے سامنے ذرے کی حیثیت رکھتی ہیں. ایک زہر انسان کے سامنے شہد کی حیثیت اختیار کر لیتا ہے. ایک اعداء و دشمن جو لوگ ہیں جتنے بھی دشمن اور مخالفین ہیں وہ انسان کے احباب اور محبین میں تبدیل ہو جاتے ہیں. یہ ذکر الہی کی بنیاد پر ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, کہ جو لوگ ایمان لاتے ہیں اللہ رب العالمین ان کے دلوں کو مسیر کر دیتا ہے, ان کے دل اللہ رب العالمین کے ذکر سے مطمئن رہتے ہیں. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, کہ خبردار رہو اللہ رب العالمین کے ذکر ہی میں دلوں کا سکون موجود ہے. جب اللہ رب العالمین کے ذکر سے زبانیں تر ہوں گی, جب اللہ رب العالمین کے ذکر میں اعضاء و جوارح مشغول ہوں گے تو یقینا ایک انسان خوشگوار زندگی گزار سکے گا. یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت, کہ جو شخص اللہ کا ذکر کرتا ہے اور جو شخص اللہ کا ذکر نہیں کرتا ان دونوں کی مثال زندہ اور مردہ کی ہے. کہ جو شخص اللہ کے ذکر سے اپنے دل کو آباد رکھتا ہے وہ شخص حقیقی معنوں میں زندہ ہے, اور جو شخص اللہ کا ذکر نہیں کرتا وہ مردہ ہے, اور اگر زندگی گزار رہا ہے تو مردگی کی زندگی گزار رہا ہے. ساتواں اصول ہے شکر, کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو جن نعمتوں سے نوازا ہے آپ ان نعمتوں پر اللہ رب العالمین کا شکر بجا لائیں. فرمان باری تعالی ہے ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما, کہ اللہ تبارک و تعالی تمہیں عذاب دے کر کرے گا کیا, تمہیں عذاب میں اس ابتلاء و آزمائش میں مبتلا کر کے اللہ تبارک و تعالی کو کیا ملنے والا ہے. وكان الله شاكرا عليما, اللہ تبارک و تعالی بڑا قدردان خوب جاننے والا ہے, لیکن تم شکر ادا نہیں کرتے. اس شکر ادا نہ کرنے کی بنیاد پر اللہ رب العالمین تمہیں عذاب میں مبتلا کرتا ہے. آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حدیث کو اس روایت کو ذرا غور سے سنیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات بھر قیام اللیل کیا کرتے تھے, اللہ کی عبادت میں لگے رہتے تھے, لمبے لمبے قیام کرتے تھے, لمبی چوڑی عبادتیں کرتے تھے. صحابہ کرام نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو معصوم عن الخطا ہیں, آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہیں, آپ کو تو ضرورت ہی نہیں ہے اعمال کرنے کی, کس بنیاد پر آپ اتنے عمل کرتے ہیں, ساری رات جاگ کر آپ اللہ رب العالمین کی خاطر عبادت کیوں کرتے ہیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افلا احب ان اكون عبدا شکورا, کہ کیا میں اس بات کو پسند نہ کروں کہ میں اللہ رب العالمین کے شکر گزار بندوں میں شامل ہو جاؤں. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ جن کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہیں, میں معصوم عن الخطا ہیں, خاتم النبیین ہیں, سید المرسلین ہیں, رحمت للعالمین ہیں, وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ میری خواہش ہے کہ میں اللہ رب العالمین کے شکر گزار بندوں میں سے ہو جاؤں. جب نبی کا یہ حال ہے تو متبعین کا کیا حال ہونا چاہیے, ہم گنہگاروں کا کیا حال ہونا چاہیے, لیکن کیا حقیقی معنوں میں ہم اللہ رب العالمین کی نعمتوں پر اس کا شکر ادا کرتے ہیں؟ بالکل نہیں کرتے. اگر شکر کی یہ صفت بھی ہم نے پائی جائے گی تو یقینا ہم خوشگوار زندگی گزار سکیں گے. آٹھواں سبب اور آٹھواں اصول جو ہے وہ ہے صبر, کہ جو نعمتیں آپ کو ملی ہے ان نعمتوں پر آپ اللہ رب العالمین کا شکر ادا کریں, لیکن جن نعمتوں سے آپ محروم ہیں,
جو نعمتیں آپ سے سلب کر لی گئی ہیں, آپ ان نعمتوں کے سلب کرنے پر بھی اللہ رب العالمین کا شکر, اللہ رب العالمین کے لیے صبر کیجئے. اللہ رب العالمین نے صبر کرنے والوں کے لیے خوشخبری سنائی, کہا وبشر الصابرین, صبر کرنے والے کو خوشخبری دے دو. کون ہیں صبر کرنے والے؟ الذین اذا اصابتهم مصیبه قالوا انا لله وانا الیہ راجعون. یہ صبر کرنے والے کون ہیں؟ یہ صبر کرنے والے وہ لوگ ہیں جب کبھی کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو فوراً کہہ بیٹھتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون, کہ یقیناً ہم اللہ کے لیے ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. یہ تصور جب انسان کے اندر پیدا ہو جائے گا, عام طور سے ہمارے یہاں ماحول یہ ہے کہ کوئی بڑا حادثہ ہو جائے, کسی شخص کی وفات ہو جائے تو کہیں زبان سے انا للہ و انا الیہ راجعون کی صدائیں نکلتی ہیں, ورنہ اس کی بھی توفیق نہیں ہوتی. جبکہ اس جملے میں اس قدر بڑا میسج چھپا ہوا ہے کہ اگر ہم اس پر غور کریں کہ یقیناً ہم اللہ کے لیے ہیں, اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے, یہ تصور اگر انسانی قلب و ذہن میں چسپا ہو جائے تو یقیناً انسان کبھی مصیبت کو مصیبت سمجھے گا ہی نہیں, کیونکہ اسے معلوم ہے کہ جو مصیبت آئی ہوئی ہے, جتنے مخالفین موجود ہیں, جتنے دشمن موجود ہیں, کوئی مسئلہ نہیں, اللہ رب العالمین کے لیے ہوں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. اور اس دنیا پر وہ اللہ رب العالمین کی نعمتوں پر شکر بھی ادا کرے گا, اور جن نعمتوں سے محروم کر دیا گیا ہے ان نعمتوں پر صبر کا بھی اسے احساس ہوگا اور اللہ رب العالمین کے لیے صبر کرے گا. نواں سبب اور نواں اصول ہے توکل, کہ انسان ان مصیبتوں میں بھروسہ کرے تو صرف اللہ رب العالمین پر کرے, اعتماد کرے تو صرف اور صرف اللہ رب العالمین پر اعتماد کرے. ساری دنیا جب خیانت کر جائے, سارے سارے خیانت کر جائے, تو وہی سہارا بچتا ہے, اللہ رب العالمین کا سہارا بچتا ہے. کوئی غوث اعظم, کوئی پیر و مرشد آپ کی مدد کرنے آنے والا نہیں ہے, بلکہ اگر توکل کرنا ہے, بھروسہ کرنا ہے, اعتماد کرنا ہے, تو اللہ رب العالمین پر اعتماد کیجئے, اللہ رب العالمین پر توکل کیجئے. اللہ رب العالمین نے خود اپنی زبان کی ارشاد فرمایا, وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ,